الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسرني أمري واحلل عقدة من لساني توفیق
عنایت فرمائے. محترم سامعین، گزشتہ سے پیوستہ جو جمعۃ المبارک تھا اس کے اندر ہم نے حضرت سلیمان بن داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ خیر کیا تھا، اور ایک تفصیل جو تھی اس کے اندر ملک سبا کی جو بادشاہ اور ملکہ تھی اس کا بھی تذکرہ ہوا تھا، اور وہیں سے آپ نے سبا کے متعلق سنا. اصل میں یہ علاقے کا نام ہے جو یمن کے مضافات میں تھا. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کا تذکرہ اللہ نے سورہ سبا میں فرمایا، اور ساتھ ہی ساتھ ملک سبا کے دو باغ تھے ان کا بھی تذکرہ کیا. بڑے ہی پرکشش قسم کے باغات تھے، بڑے موضوع حالات تھے، بڑے ہی ان کے حالات جو تھے وہ سازگار تھے. اللہ کی نعمتوں سے وہ لوگ مالا مال تھے. آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جس چیز کا ذکر اللہ نے قرآن میں فرما دیا کوئی وہ معمولی تو نہیں ہوگی، تو ہمارے بیان کرنے میں شاید وہ انداز نہ آئے، وہ الفاظ نہ ہم کہہ سکیں، لیکن اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں، لگا سکتے ہیں کہ جس چیز کو خالق کائنات نے قرآن پاک کا حصہ بنایا ہے وہ کوئی معمولی چیز نہیں ہوگی. تو وہ باغات جو تھے وہ کس قدر عالی شان ہوں گے، دیدہ زیب ہوں گے، جاذب نظر ہوں گے، کس قدر جو ہے وہ فراوانی کے ساتھ وہاں پر پھل جو ہے سبزہ لوگوں کو میسر آتا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کا تذکرہ کیا ہے، ان دو باغوں کا. یہاں سے اللہ ہمیں ایک سبق بھی دینا چاہتے ہیں، وہ سبق بھی آپ نے انشاءاللہ العزیز لینے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ تب ہی یہاں پر بیٹھنے کا فائدہ ہے، آنے کا فائدہ ہے، اور یہ جمعہ رکھا ہی اکثر اوقات میں کہا کرتا ہوں اس وجہ سے گیا تھا تاکہ بھولا ہوا سبق جو ہے وہ انسان کو تر و تازہ رہے، یاد آ جائے، اور وہ اس کے مطابق اپنی رہتی ہوئی زندگی کو گزار کر اللہ کے حضور پیش ہو جائے. اللہ فرماتے ہیں، قرآن پاک سماعت کیجئے گا، فرمایا لَقَدْ كَانَ لِسَبْعٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آيَةٌ جَنَّتَانِ عَنْ يَمِينٍ وَشِمَالٍ كُلُوا مِن رِّزْقِ رَبِّكُمْ وَاشْكُرُوا لَهُ بَلْدَةٌ طَيِّبَةٌ وَرَبٌّ غَفُورٌ. رب کائنات نے فرمایا قوم سبا کے لیے ان کی بستی میں یقیناً ایک عظیم و شان نشانی ہمیں رکھ چھوڑی تھی، جنتانی ایمین و شمال، ان کی دائیں جانب بھی ایک باغ، بائیں جانب بھی ایک باغ تھا، یعنی جدھر کو وہ سفر طے کرنے لگ جاتے آگے بھی باغ، پیچھے بھی باغ، باغ کے اندر ہی ان کا آنا جانا ہوا کرتا تھا. قلوا من رزق ربكم واشكروا له، ہم نے کہا کہ تم اپنے رزق رب کے رزق سے کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو، یہ بڑا ہی پاکیزہ شہر ہے. ورب غفور، اور تمہارا رب بڑا ہی بخشنے والا ہے، تمہارا رب بڑا بخشنے والا ہے. کرنا تم نے یہ ہے کہ یہ جو عظیم و شان تمہیں باغات ہم نے عطا کر دیے ہیں، ان باغات سے رزق بھی کھائیے، ان کی سیر بھی کریے، ہر وقت تر و تازہ تازہ دم رہو. آپ کو پتہ ہے اکثر لوگ ہمارے ہاں یہاں آ جائے نا تو ادھر ذرا چلے جائیں تو سبزہ ہے، ہریالی ہے، تو ہمیں کہتے ہیں کہ یہ بڑی پیاری جگہ ہے. یعنی دیہات اسی وجہ سے خوبصورت لگتے ہیں کہ وہاں پر ہریالی ہے، سبزہ نظر آتا ہے، اللہ کی لگائی ہوئی اگائی ہوئی فصلیں وہاں آپ کو نظر آتی ہیں، تو اس لیے وہ بڑی ہی پرکشش جگہ بن جایا کرتی ہے. تو رب کائنات نے فرمایا
کہ اس کے اندر زندگی اپنی گزارو بسر کرو اور یہاں سے رزق بھی کھاؤ اور کرنا کیا ہے وشکرولا اس کا شکر ادا کرتے رہنا اس کی عبادت کرتے رہنا کیونکہ شکر کرو گے تو ہمیں تمہارا شکر ہی چاہیے ضرورت نہیں ہے محتاج نہیں ہے ہم تمہارے شکر کے لیکن ہم تم سے صرف ایک یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ تم شکریہ ادا کرتے رہو اور یہ حق بھی ہے کہ اگر کوئی انسان کسی دوسرے کے اوپر کوئی کرم فرمائی کرتا ہے کوئی عزت دیتا ہے کوئی کام آتا ہے تو بدلے میں اس کو چاہیے کہ اس کا شکریہ ادا کرے رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من لم یشکر الناس ولم یشکر اللہ کہ جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ اپنے رب کا کیسے کرے گا تو شکریہ ادا کرنا یہ بڑا ہی ضروری ہے اسلام نے ہمیں آپس کے جو معاملات ہیں اس کو بھی سکھلایا تو بتایا کہ جب تم کسی سے کوئی کام لیتے ہو تو اس کو جزاک اللہ کہہ دو بھی اللہ تمہیں اس کی جزا دے اور یہ اتنا بہترین جملہ ہے کہ اگر آپ کسی کو کہیں گے تو یقیناً وہ اس کے اثر کو اپنے اندر تک محسوس کرتا ہے اور کہے گا کہ یقیناً یہ تربیت کیا ہوا شخص ہے تربیت کی گئی ہے اس بندے کی اس آدمی کی کہ جس نے مجھے شکریہ کہا ہے یا مجھے جزاک اللہ کہا ہے اب تو الفاظ بدل کے وہ تھینک یو تک پہنچ گیا ہے کہہ دیجئے لیکن اگر جزاک اللہ کہیں گے تو یہ ذرا زیادہ بہترین ہے اللہ کا ذکر ہو جائے گا اور اللہ ہی تو جزائیں دینے والا ہے عزیز دوستو رب کائنات نے فرمایا کہ عظیم و شان باب تھا یہ اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اگر کوئی عورت اس باغ کے اندر اپنے سر کے اوپر ٹوکرا اٹھا کر کے گزرتی تو اس کو پھلوں کو ہاتھ لگانے اور توڑنے کی ضرورت نہ پڑتی اتنے پھل ہوا کرتے تھے کہ گزرتے گزرتے خود ہی ایک ٹوکرا بھر جایا کرتا تھا بے شمار قسم کے اللہ نے انواع اقسام کے پھلوں سے ان کو لبریز کر دیا تھا اور اللہ فرماتے تھے وشکر اللہ شکر ادا کرتے رہنا میری عبادت کرتے رہنا میرے سامنے سر پسجود رہنا میرے سامنے گڑگڑاتے رہنا مجھ سے مانگتے رہنا مجھ سے التجا کرتے رہنا میرے سامنے حاضری دیتے رہنا پھر یہی ہوگا تمہارے ان نعمتوں کے اندر ہم اضافے فرما دیں گے اور تمہیں بخش بھی دیں گے نعمتیں بھی کھاؤ گے اور تمہارا حق بھی ہے کہ تم شکرانے ادا کرو رب کے اور پھر تمہارا رب الٹا تمہیں بخش بھی دے گا اب قوم کی بدبختی ہے ان لوگوں نے نا پہاڑوں کے درمیان میں رہا کرتے تھے تو ایک بہت بڑا ڈیم بنایا ہوا تھا کہ جس کے اندر پانی کو جمع کر لیا کرتے تھے چشمے جو تھے اور مفسرین یہاں تک لکھتے ہیں عزیز دوستو کہ اگر ایک جگہ سے دوسرے جگہ میلوں کا نہیں دنوں کا بھی سفر ہوتا تو ان کو اپنے ساتھ جو ہے سفر کا مال و اسباب سامان کھانے پینے کا لے جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی یعنی جدھر جاتے تھے پھل ہی پھل جدھر جاتے تھے پانی کے چشمے ہی چشمے تر و تازہ پانی اللہ کا بھیجا ہوا وہ پینے والے تھے اور تر و تازہ پھلوں سے وہ اپنی زندگی کو انجوائے کرنے والے تھے کوئی فکر نہیں تھی کوئی فاقہ نہیں تھا دور دور تک ان کو بھوک نظر آتی ہی نہیں تھی اس قدر ہم نے ان لوگوں کو نوازا ہوا تھا پانی کے ڈیم بنے ہوئے ہیں اب لوگوں نے آہستہ آہستہ اعراض کرنا شروع کر دیا آپ کو پتا ہے کہ جہاں پر نعمت ہی نعمت ہو خوشی ہی خوشی ہو ان کو پھر خوشی جو ہوا کرتی ہے وہ مغرور کر دیتی ہے وہ اللہ سے خالق سے دور کر دیتی ہے اسی لیے تو رب کائنات نے خوشی کے ساتھ غم بھی رکھے ہیں اور غم کے ساتھ خوشی رکھی ہے کہ جب خوشی پہنچے گی غم نہیں آئے گا یہ مجھ سے دور ہو جائے گا ہلکا سا جھٹکا لگاؤں گا پھر یہ گرگراتا ہوا میرے سر سامنے سر مسجود ہو جائے گا پھر میں راضی ہو جاؤں گا اور پھر اس کو نعمتوں سے مالا مال کر دوں گا لیکن کچھ ایسے بدبخت بھی ہوتے ہیں اللہ ان کو خزانے عطا کر دیتا ہے لیکن تکبر میں اس قدر بڑھ جاتے ہیں کہ خدا کی دہائی ہے
جیسے قارون تھا، فرعون تھا، آمان تھا، اللہ نے خزانوں سے نواز دیا، اکڑ اتنی آئی، جس قدر خزانہ آتا اس قدر ہی وہ اللہ سے دور ہوتے اور اوپر سے پھر اکڑا کرتے تھے۔ قرآن پاک نے فرمایا اِنَّ قَارُونَ كَانَ مِن قَوْمِ مُوسَى فَبَغَى عَلَيْهِ وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ إِذْ قَالَ لَهُ قَوْمُهُ لَا تَفْرَحْ۔ اللہ فرماتے ہیں قارون کے خزانوں کا اندازہ لگانا ہے تو لگا لیجئے نا، کس قدر ہم نے خزانے عطا کیے تھے، کس قدر ایک جماعت اس کے خزانوں کو نہیں بلکہ خزانوں کی چابیاں اٹھا کر کے لے جایا کرتی تھی ایک جماعت، تو خزانے کس قدر ہوں گے بھائی۔ لیکن اتراتا تھا، اکڑتا تھا، بندے کو بندہ نہیں سمجھتا تھا، گردن میں سریا آ گیا، گردن نیچے، کچھ دیکھنا پسند نہیں کرتی تھی، اتراتا پھرتا تھا۔ جو تکبر اللہ کو بالکل پسند نہیں، وہ تکبر کرنے لگ گیا، قوم کہتی تھی نا تکبر کیا کر۔ اور پھر تورات کا حافظ تھا، مفسرین نے لکھا ہے، عام آدمی نہیں تھا، عالم تھا اپنے مذہب کا، دین کا، موسیٰ علیہ السلام کا چچا زاد بھی تھا، کزن بھی تھا، اور اس قدر سارا کچھ ہونے کے باوجود جو ہے جب خوشیاں آئی، مال آیا، خزانے آئے، تو پھر وہ جو عاجزی تھی وہ جواب دے گی، وہ جاتی رہی۔ ایک بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اللہ کے نبی میرے لیے دعا کر دیجئے، اللہ مجھے اونٹوں بکریوں کا مالک بنا دے، مال کی فراوانی ہو جائے۔ فرمایا یہ دعا میں تمہیں نہیں دیتا، یہ میں نہیں دیتا۔ کیوں نہیں دیتے؟ مجھے پتا ہے جب یہ آ جائے گا تو یہ سارا کچھ جاتا رہے گا، پھر نہ تو مسجد میں آئے گا، نہ نمازیں ادا کرے گا، حتیٰ کہ اتنا مشغول ہو جائے گا کہ اپنے رب کو ہی بھول جائے گا۔ اس نے کہا نہیں نہیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا، مجھے بس دعا دے دیجئے، مال آئے گا، یہ ساری مثالیں میں غلط ثابت کر دوں گا، آنے تو دیجئے، دعا تو کیجئے۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا دیئے، نہیں مانتا تو کیا ہوا، پھر دیکھ لے مزہ۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی، اللہ نے مال دیا، بکریاں دی سینکڑوں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں، اونٹوں کا مالک بن گیا، زمینوں کی رہن پہن ہے، پیسہ عام ہے، سارا کچھ ہے۔ اب کیا ہوا کہ مسجد نبوی سے، مدینے سے دور باہر اس کو ضرورت پڑی، کیونکہ شہر میں تو یہ سارا کچھ رکھ نہیں سکتا تھا، باہر نکل گیا، ہوتا ہوتا دور ہوتا ہوتا نماز فجر سے بھی گیا، ظہر سے بھی گیا، عصر بھی گئی، مغرب بھی گئی، عشاء بھی گئی، اور حتیٰ کہ وقت آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جمعہ پڑھنے سے بھی گیا۔ یہ ہوتا ہے نا جب مال آئے۔ لیکن یہ قارون کی بات کر رہا ہوں کہ قارون خزانوں کا مالک، جماعت ایک چابیاں اٹھانے کے لیے مقرر تھی، اتراتا پھرتا تھا، اکڑ اکڑ کر کے چلنے والا تھا، قوم کہتی تھی لا تفرح، وہ نہ اکڑا کر، اتنا خوش کیوں ہوتا ہے؟ کہتا ہے کیوں نہ ہوں، اللہ اکبر، اتنا مال جو ہے، فرمایا تیرا مال ہے ضرور، لیکن یہ تیری محنت سے نہیں ہے، تجھے دینے والا اوپر بیٹھا ہے۔ کہتا تھا نہیں، یہ کمایا بھی میں نے اپنی عقل استعمال کر کے ہے۔ پھر اللہ نے غرق کر دیا، اور اب غرق ہوتا رہے گا قیامت تک، دنستا رہے گا زمین کے نیچے، جتنا اللہ نے اٹھایا تھا اس سے کئی گنا اب زمین کے نیچے دبا لیا ہے، اور قیامت تک دبتا ہی جائے گا۔ اور ایسے لوگوں کے لیے مثال قائم فرما دی کہ جو بڑا ہی اتراتے ہیں، تھوڑا سا اللہ مال دے دے تو پھر پیچھے مڑ کر دیکھتے ہی نہیں ہے، غریبوں کا ستیہ ناس ہوتا ہے، ہو جائے غریبوں کو وہ کچھ سمجھتے ہی نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستو، پھر ایسوں کا ایسا ہی اللہ کیا کرتے ہیں۔ اب دیکھیے، انہوں نے بھی اللہ کی نعمتوں سے اعراض کرنا شروع کر دیا، سورج و چاند کے پجاری بن گئے، اللہ نے انبیاء بھیجے، انبیاء کی بات مانتے رہے، تھوڑا سا عرصہ گزرا، اللہ کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ سورہ النمل کے اندر آپ نے سنا تھا کہ یہ قوم
हुदहुद जब पैगाम लेकर के आया था तो ये उसने आकर बताया था, मैंने देखा है उनको सूरज के पुजारी, सूरज को सजदा करने वाले, नेमते देने वाला कौन था? अल्लाह ही था। ये खाना खिलाने वाला, पानी पिलाने वाला, ये लिबास पहनाने वाला, ये सांसें जो चल रही हैं, ये चलाने वाला, ये उसके हुक्म से चला करती हैं। फिर कैसे मुमकिन है कि सांसें सबसे कीमती चीज कायनात में इंसान के लिए ये चलती सांसें हैं, ये दे तो अल्लाह, और अल्लाह को छोड़कर इन्हीं सांसों को लेकर के फिरे इंसान किसी और के सामने, ये अल्लाह को गवारा नहीं। और वैसे भी हक भी यही है, हमारे घर से कोई खा करके खाना चला जाए और जा करके हमारे बारे में एक आध अल्फाज ऐसा कह दे कि जो हमें पसंद नहीं, हम दोबारा उसको बुलाने के रवादार नहीं है। खिलाना तो दूर की बात है, घर में लाना तो दूर की बात है, बल्कि ताने भी देंगे उसको, बुरे अल्फाज से भी हम पुकारेंगे उसको, नमक हराम भी कहेंगे, सारा कुछ कहेंगे। मेरे अजीज दोस्तों, हमारा क्या क्या था, थोड़ा सा खिलाया था, जो सारी जिंदगी खिलाता रहा है, ऐसे बागात का उसने इनको मालिक बना दिया, ऐसे तरोताजा चश्मों और पानियों का मालिक बना दिया, और उसका शुक्र अदा करने की बजाय सजदा करने लग गए अर्श वाले को छोड़कर उसकी मखलूक के सामने। तो फिर अल्लाह फरमाते हैं, फरमाया फआरजू फरसल्ला अलैहिम सैलल अरिम वबदल्लाहुम बिजन्नतैहिम जन्नतैन ज़वातै उकुलिन खम्तिन वअस्लिन वशैइन मिन सिदरिन क़लील। अल्लाह फरमाते फिर हमारी भेजी हुई हदायत से मुंह मोड़ बैठे तो हमने उस बंद को तोड़ दिया जो उन्होंने पानी जमा करने के लिए बनाया था। पानी जमा करने के लिए बंद एक नेमत था। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि अल्लाह ने एक चूहे को मुकर्रर कर दिया जो उस बंद के निचली दीवारों को सुराख करने लग गया। अल्लाह अकबर, जब पानी का मौसम आया, सैलाब आया, पानी जमा होना शुरू हुआ तो बंद टूट जाता है और ये सारे जो हैं कई इलाकों की तरफ भाग जाते हैं। ये वही ज़मीन थी ना जो इनके लिए अमन की जा थी, राहत का सबब थी, ये इन्हीं बागात से खाने वाले थे, यहीं पर मज़े उड़ाने वाले थे, लेकिन अल्लाह की भेजी हुई हदायत से रूगर्दानी कर बैठे, मुंह मोड़ बैठे, अल्लाह को बुला बैठे। वो यही तो कहा करता था कि वश्कुरूला, ये फार्मूला है, ये नुस्खा है, अगर ये जो आर्जी नेमते हैं इनको अबदी करना चाहते हो कि ये आर्जी नेमते हमारे पास हमेशा रहे, तो फिर ये नुस्खा और फार्मूला अपनी जिंदगी भर अपने पास रख लोगे, उसका शुक्रिया अदा करते रहना, उसके सामने सर्वसजूद रहना, ये नेमतें कभी भी तुमसे वो दूर नहीं करेगा। ये उन्हीं से दूर की जाती है कि जो उसके न शुक्रे बन जाते। शुक्रिया अदा करना तो उसका हक है, तो किसी और का शुक्रिया अदा करने लग जाते। पानी पिलाने वाला, बेचने वाला, बनाने वाला अल्लाह है, और किसी और के नाम पे देने लग जाए। ये बकरियाँ, ये बकरे जो हैं वो अल्लाह बनाने वाला, किसी और के नाम पे ज़िबा करने लग जाओगे तो ये उसकी नाशुक्री है, ये नहीं उसको पसंद। अल्लाहु अकबर। फरमाया फआरजू फअरसलना अलैहिम सैलल अरिम, हमने फिर उस बंद को तोड़ दिया। वबदल्लाहुम बिजन्नतैहिम जन्नतैन ज़वातै उकुलिन खम्तिन वअस्लिन वशैइन मिन सिदरिन क़लील। वो जो बड़ा ही ज़ेकेदार किस्म के बागात थे मेवों वाले, हमने उनकी जगह पर कांटों को उगा दिया,
उन जैकेदार फलों की जगह पर हमने बदबूदार किस्म के फल उगा दिए। ये नेमत जो है हमने जहमत में बदल दी। कल तक जो नेमत थी मेरा रब कादिर है, वो खिलाता पिलाता भी है और जब कोई नशुकरी करे तो फिर ऐसे भी करता है। एक और पुराने पाक में अल्लाह ने मिसाल बयान की है, मुफस्सिरीन ने लिखा ये इन्हीं के लिए थी या फिर मक्के वालों के लिए थी कि जिनके अंदर अल्लाह ने अपना रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया। 13 साल तक आपने मेहनत की, तबलीग दी की और दावते दी दी, दावते तौहीद को पेश किया। मेरे अजीज दोस्तों, ये वही मक्के के लोग थे कि सारे आलम के अंदर बदअमनी थी। उस वक़्त के हालात की बात कर रहा हूँ, लेकिन मक्के के अंदर उस वक़्त भी अमन था। लोग रस्तों में लूटे जाते थे, लेकिन पता चलता कि मुतवल्लियाने काबा आए हैं, मक्का वाले आए हैं, तो डाकू अपने रस्तों को छोड़ देते, उनको जाने देते कि ये बलदन आमीना से आए हैं, उस अमन वाले शहर से कि जिसके अमन के लिए दुआएं की थी तो हज़रत खलील अलैहिस्सलाम ने। लेकिन जब उन्होंने अल्लाह की नशुकरी की, अब अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग किया, तो कुरान गवाह है, फरमाया फिर हमने उसको भी मसाल, बुरी मसाल बना दिया कायनात के लिए। फरमाया वज़रब अल्लाहु मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुत्मइन्नतन यक्तिया रिज़्क़ुहा रग़दं मिन कुल्ली मकान। उस बस्ती की मिसाल तो बयान कीजिए कुरान पाक की जुबानी मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो बस्ती जो अमन का गहवारा था, कहत भी कभी नहीं आया था, उगता कुछ भी नहीं था वहाँ पर, लेकिन जमाने भर के फल वहाँ से मिला करते थे। ऐसी बस्ती थी, हम इसके भी कादिर हैं कि जहाँ कुछ नहीं उगता वहाँ पर सब कुछ अता कर दिया करते हैं। लेकिन फिर क्या हुआ, बेनु मिल्ला फकफरत बेनु मिल्ला। अल्लाह फरमाते हैं कि हर तरफ से उनको रिस्क मिला करता था, पानी का नामो निशान नहीं था, लेकिन हमने पानी भी वाफर कर दिया, बागात नहीं थे लेकिन फल भी वाफर कर दिए। लेकिन हुआ क्या, ना रास नहीं आई ये नेमते। फकफरत बेनु मिल्ला, अल्लाह फरमाते हैं कि फिर उन लोगों ने हमारी नेमतों का नशुक्रिया करना शुरू कर दिया, नशुक्रे बन गए, कुफर करना शुरू कर दिया हमारे साथ। वही बात के खिलाने वाला अल्लाह, पिलाने वाला अल्लाह, पहनाने वाला अल्लाह, पानी को पैदा करने वाला अल्लाह, ये सूरज की तपश को बनाने वाला अल्लाह, ये चांद सितारों को मुनव्वर करने वाला अल्लाह, जमीन में ये रस्ते बनाने वाला अल्लाह, जमीन जो है ये तो कांपती थी, ये तो हांफती थी, पहाड़ गाड़ दिए ताकि ये साकिन हो जाए, नहीं तो तुम इसके ऊपर चलने से भी कासिर रहते। मेरे अजीज दोस्तों, ये पानी बनाए, समुंदर बनाए, ये शजर बनाए, ये हजर बनाए, ये सारा कुछ बनाने वाला अल्लाह, लेकिन सजदे गैर के सामने, शुक्राने गैर के सामने अदा करने लग गए, कुफर करने लग गए। अल्लाह फरमाते हैं फकफरत बेनु मिल्ला फाजा का अल्लाहु लिबास अलजूब वल खौफ बिमा कानू यसनाउन। इलाहुल आलमीन ने फरमाया फिर हमने उनके ऊपर भूख को मुसल्लत कर दिया, कहत साली नाजिल कर दी, फल आना बंद हो गए। और फिर ये गरीबों की बात नहीं है, उस वक़्त के वडेरों के भी हाल यही थे, चमड़े को भिगो भिगो कर चूसा करते थे, जड़ी बूटियों पे गुजारा करने लगे, इस कदर कहत साली आई मेरे अजीज दोस्तों, और हर तरफ से खौफ ही खौफ सताने लगा। ये मक्का वाले
جو بلد امن میں رہنے والے تھے عزیز دوستو جب اللہ کی نعمتوں کے نشکرے بن گئے کفران نعمت پر اتر آئے تو پھر اللہ رب العالمین نے ایسا حال کر دیا آپ سمجھ سکتے ہیں جیسا حال آج ہماری اس قوم کا ہے ایسا حال کر دیا سب کچھ ہے نا آپ کے پاس اللہ کو کہتے سونے کی چڑیا ہے پاکستان لیکن پھر بھی خشک سالی ہے بدحالی ہے پھر بھی مہنگائی کے عذاب ہیں یہ سارا کچھ کیوں ہے پانی تمہارے پاس ہے کوئلہ تمہارے پاس ہے ہر چیز یہاں سے نکلتی ہے اگتی ہے اگاتا ہے تمہارا رب اور یہ نعمت خدا بندی ہے یہ مملکت پاکستان بھی لیکن آج ہم ڈرے ہوئے آج ہم سہمے ہوئے آج ہمارے امن کو بربادی میں تبدیل کر دیا گیا ہے ایٹم بم بھی موجود ہے سارا کچھ موجود ہے میرے عزیز دوستو وجہ یہی ہے کہ آج ہم نے اپنے رب کو چھوڑ دیا اس کی توحید کے اندر ہم نے ملاوٹ کرنا شروع کر دی اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں بھی ہم ملاوٹی بن گئے ہیں اور آج حال ہمارا یہ ہے جو آپ کے سامنے ہے وجہ صرف اور صرف یہی ہے پھر اللہ فرماتے ہیں فَأَذَاقَهُ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ پھر ہم بھوک کا لباس پہنا دیتے ہیں سارا کچھ موجود ہونے کے باوجود بھی پھر ہم ان کو کھانے کے قابل نہیں رہنے دیتے یہ بھی تو ایک جھٹکا لگ جاتا ہے کبھی کبھی زکام ہے نزلہ ہے منہ کی ذائقہ جو ہے بدبو بدل جاتی ہے اور کھانے کے لیے سارا کچھ ہے لوگ پوچھتے ہیں تیمارداری کرنے والے کیا لائے کیا کھاؤ گے کہتا کچھ نہیں کھانا وہ لے آتے ہیں کھلاتے ہیں تھونستے ہیں تھوڑا سا تو کھا لو لیکن نہیں کھاتا میرا رب اس عذاب پہ بھی قادر ہے اور بالکل سارا کچھ چھین لے سارا کچھ پڑا ہوا ہوتا ہے سارا کچھ موجود ہوتا ہے لیکن کھانے نہیں دیتا وہ کہتے ہیں جی طبیعت موافق نہیں ہے اس چیز کے وجہ یہی ہے اس کے شکرانے ادا کرتے رہو گے معدہ بھی انشاءاللہ سیٹ رہے گا ذہن بھی آپ کا ٹھیک رہے گا دل و دماغ روشن رکھیں گے آنکھوں کی بینائی کبھی نہیں جائے گی یہ تمہارے کان یہ ناک یہ آنکھیں یہ ہاتھ یہ پاؤں ہر چیز سلامت رہے گی جب تک تم ان نعمتوں کا شکریہ ادا کرو گے اور صرف اس کے سامنے کرو گے میرے عزیز دوستو اللہ فرماتے ہیں فَأَذَاقَهُ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ اللہ اکبر یہی پر ایک بات آئی ایک صاحب کا صدر تھے ہمارے کسی وقت لاہور کے دورے پر آئے تو کھانا آ کر کے یہاں نہیں کھایا یہاں پکے ہوئے بے شمار انواع اقسام کے کھانے نہیں کھائے گے ان سے سندھ سے آئے تھے اور وہاں سے اپنا ہاٹ پاٹ جو ہے وہ بنا کر کے پیک کر کے لائے تھے کہ میں نے یہی کھانا ہے اگر اس کے علاوہ ان میں سے کچھ کھایا اور بڑا بندہ بڑوں کا مہمان ہوا کرتا ہے کوئی معمولی چیزیں تو انہوں نے بھی نہیں پکائی ہوں لیکن وہ نہیں کھانے دیتا جب اس کی نشکری پر لوگ اتر آتے ہیں اس کو بنا دیتے ہیں اوروں کو یاد کرتے ہیں یاد تو انسان کرتا ہی کرتا ہے یا خدا کو کر لیا یا کسی انسان کو کر لیا رحمان کو کر لیا یا شیطان کو خوش کر لیا کرتا تو ضرور ہے لیکن جب اس کو ناراض کر لیا تو پھر کہیں کا انسان نہیں رہتا اس لیے میرے عزیز دوستو اللہ فرماتے ہیں فَأَذَاقَهُ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ جو ہے خطرہ بسیرا ڈال لیتا ہے خوف ہر لمحے ستاتا ہے موت کا خوف لوگوں کے پکڑ دکڑ کا خوف یہی پھر ان مکہ والوں کے ساتھ ہوا کہ جب تک ہم نے ان کو یہ سارا نعمتوں سے نوازے رکھا ہم نے ان سے خوف کو بھی دور کر دیا کچھ نہ ہونے کے باوجود گندم بھی وافر چاول بھی وافر اجناس وافر ملا کرتی تھی کوئی روک ٹوک نہیں تھی لیکن جب ہم سے دور ہو گئے تو پھر ہر طرف خوف و خطر ستانے لگا کہ آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ادھر سے نہ حملہ کر دے ادھر سے نہ حملہ کر دے آج وہ مجاہدین وہ جہادی کبھی ہمارے آ کر کے
ہمیں نہ مار دے تو یہ خطرے پھر ان کا مقدر بن گیا. وجہ کیا تھی؟ بما کانوا یصنعون. اللہ فرماتے ہیں یہ سارا کچھ ان کے ہاتھوں کی کمائی تھا، جو وہ کرتے رہے ہیں اسی کو بعد میں بدلے کے طور پر سہتے رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں بجنتیہم جنتین ذواتی اکل خمط واصل من شیء من صدر قلیل. اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے ان کے اچھے ذائقے والی نعمتوں کو بد ذائقے کے اندر بدل دیا، بیریوں کے کانٹے دار درخت لگا دیے. ذالک جزیناہم بما کفروا وحل نجازی الا الکفور. یہ ہم نے انہیں ان کی نشکری کی سزا دی تھی، اور ہم نشکروں کو ایسے ہی سزا سے دوچار کیا کرتے ہیں. یہ ہمارا اصول ہے، یہ ہمارا ضابطہ ہے، یہ ہمارا قانون ہے کہ جو ہمارا ہو جاتا ہے پھر وہ کسی کا نہیں رہتا، اور ساری طرف سے ہر طرف سے اس کو ہم نعمتوں سے مالا مال کرتے ہیں. لوگ اس کو تڑپانا چاہتے ہیں، ہم بچاتے ہیں. لوگ دکھ دینا چاہتے ہیں، ہم اس کو بچاتے ہیں. لوگ اس کے لیے مشکلات کے پہاڑ کھڑے کرتے ہیں، ہم آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں. ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا، ہم سارا کچھ عطا کر دیتے ہیں میرے عزیز دوستو. لیکن جو اس کی نشکری کرتا ہے پھر یہی حال ہوا کرتا ہے کہ اللہ امن کو خوف میں بدل دیتے ہیں، تسلی کو، راحت کو، چین کو بے چینی میں بدل دیا کرتا ہے، اطمینان قلب اللہ چھین لیتا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمیں اپنی نعمتوں سے مالا مال ہونے کی توفیق اسی طرح عطا فرمائے جس طرح ہمارا رب چاہتا ہے. اللہ ہر وقت ہمیں اپنا شکریہ ادا کرنے والا بنائے. اللہ ہماری دی ہوئی نعمتوں میں اضافہ فرمائے، ترقیاں عطا فرمائے. اللہ ہم گنہ گار سے آکار خطا کار ہیں، لیکن تو معاف کرنے والا ہے، تو ہر لمحے ہر لحظہ اپنے بندوں کی رہنمائی کرنے والا ہے. اللہ ہماری رہنمائی اچھائی کی طرف فرما، اللہ گناہوں سے محفوظ فرمائے. جو کوئی سنا سنایا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اس کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. واقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.